ایک ضروری بات جو آپ کے دل میں ڈالنا چاہتا ہوں، محبت کے 10 مراتب آپ نے سنے، اس میں ایک مرتبہ عشق کا ہے جو غلط محبت ہے۔ پورا قرآن پڑھیے، پورے قرآن مجید میں ایک مرتبہ بھی لفظ عشق استعمال نہیں ہوا۔ آپ جملہ کتب حدیث نکالیے، بخاری مسلم، سنن ابن ماجہ، سنن جامع الترمذی، سنن ابی داؤد اور سنن نسائی سے لے کر جملہ مسانید اور جوامع نکالے، ایک حدیث صحیح میں اللہ کے رسول نے لفظ عشق استعمال نہیں کیا۔ تیسری بات، 144,000 صحابہ حجت الوداع کے موقع پہ موجود تھے، کسی ایک صحابی نے اللہ کے رسول کے بارے میں یہ نہیں کہا کہ میں اللہ کے رسول کا عاشق ہوں۔ چوتھی بات، بلکہ میدان عرفات میں جب ایک شخص کو دیکھا عبداللہ بن عباس نے، وہ تنکا بنا ہوا ہے، پوچھا اس کو کیا مسئلہ ہے، کہنے والے نے کہا اس کو عشق ہو گیا ہے۔ تو صحابی کہتے ہیں میں میدان عرفات میں تھا تو میں دیکھ رہا تھا عبداللہ بن عباس ایک ہی دعا بار بار کر رہے تھے، اللہم انی اعوذ بک من العشق، یا اللہ زندگی میں مجھے یہ بیماری نہ لگانا۔ چوتھی بات، ماں کتنا معزز رشتہ ہے، بیٹی اور بہن، کوئی والدہ گرامی کوئی اپنی بہن اور اپنی بیٹی کے بارے میں یہ لفظ استعمال نہیں کرتا۔ مومن، دانش مند، عقل مند کیوں نہیں استعمال کرتا؟ کیونکہ یہ پاکیزہ لفظ نہیں ہے، یہ لفظ ہی غلط لوگوں کا ہے۔ اگر میں اور آپ اپنی والدہ اور بیٹی اور بہن کے لیے استعمال نہیں کر سکتے، پھر قرآن میں نہیں آیا، کسی حدیث میں نہیں آیا، 144,000 صحابہ نے استعمال نہیں کیا۔ بینگ مسلم میرے لیے جائز نہیں ہے کہ میں پیغمبر کے بارے میں کہوں میں عاشق رسول ہوں، مجھے کہنا چاہیے میں محب رسول ہوں، میں مطیع رسول ہوں، میں متبع رسول ہوں۔ قرآن کی آیت سنیے، لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا۔ مسلمانوں، اللہ کے محبوب کو اس طرح مت پکارو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو۔ تم جن الفاظ سے ایک دوسرے کو بلاتے ہو، ان الفاظ سے اس پاکیزہ ہستی کو مت پکارو۔ یہ لفظ وعدہ کیجئے اپنے دل سے، زندگی میں بتائیں گے بھی اور سمجھائیں گے بھی، یہ مومن کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اللہ کے اس پاکیزہ پیغمبر کے لیے جو سرتاج رسول ہے، جس جیسی کوئی ہستی اللہ نے پیدا نہیں کی، اس کے لیے استعمال نہیں کرے گے۔ اللہ عز و جلال مجھے اور آپ کو سمجھ کی توفیق دے، اور اسی ہستی کی جنت الفردوس میں ہم سب کو رفاقت نصیب فرمائے، اور اپنا محبوب بنا کے اللہ اپنے دیدار کا مستحق بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔